دوسری جانب صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کا اجلاس ہوا. پنجاب کے 19 اضلاع میں بھی ہیلتھ انشورنس سکیم کے اجرا کی اصولی منظوری سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کیپٹن ریٹائرڈ ثاقب ظفر سمیت دیگر نے شرکت کی. زنیرہ الیاس ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے جان لیتے ہیں. جی زنیرہ, احوال بتائیے گا اجلاس کا. یاسمین راشد کی زیر اہتمام یہ جو ہے صبح ایک اجلاس منعقد کیا گیا تھا, جس میں انہوں نے کہا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ عثمان کو یقیناً ہم لوگ یقین کرانا چاہتے ہیں کہ صوبائی صحت جو ہے وہ کافی اچھی طرح سے پروگرس کر رہا ہے, جس میں 19 اضلاع کی جو انشورنس اسکیم ہے وہ بھی منظوری کروانے کا انہوں نے کہا ہے, اور جس میں سیکرٹری اسپیشلائزیشن ہیلتھ کیپٹن ثاقب ظفر, ایڈیشنل سیکرٹری ڈاکٹر سلمان اور سی ای او پنجاب ہیلتھ انشورنس مینجمنٹ کمپنی کے, انہوں نے کافی ڈیٹیل میں جو ہے اس اجلاس میں بریفنگ دی کہ کس طرح سے ہم اس پہ کام کر سکتے ہیں. اور ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا ہے کہ جلد از جلد جو ہے فائل ورک کمپلیٹ کیا جائے تاکہ لوگوں کو چھوٹے سے چھوٹے لیول پر بھی یہ انشورنس دی جائے تاکہ وہ جو ہے ان کی صحت جو ہے وہ اچھی رہ سکے اور اس چیز کی انشورنس بھی ہو سکے. جی بہت شکریہ آپ کا زنیرہ الیاس.